جے آل بیت سان خصوصا حضرت علی حضرت فاطمہ حضرت حسن حضرت حسین سان جن دی محبت انہن دے لئی خصوصی طور پر مجھے مئو دعاؤں گھرن جن شہزادن دی یاد میں جلسو محبوب جا اترا تا پیارا اترا تا عزیز عید جو دیا کئی شہزادہ آیا نانا جی نانا اج اسا ہیدا باہر نکتا سی تا من ہن جا بار عید گاڑے ونن پیا کہ اچھل تے سوارن کہ گھوڑن تے سوارن اسا دے لا گھوڑو کونے اسا دے لا اٹھ کونے او اسا جا نانا اج اسا دے لا کو اٹھ گھرا اسا دے لا کو گھوڑو گھرا اسا ان تے سوار تھی کرے اسا ان تے سوار تھی کرے اے عید گاڑے ہلو حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو مجا شہزادو اسا دے لا اٹھ نہ گھوڑو نہ ماں محمد جا تلا حاضر آہن بھائی بچڑا سنگار جی گھروں آیا اگے ہی مجھا پیارا دوستو حسین خاتون جنت ام فاطمہ جو تیار کیال سبحان اللہ جنت جا گل مجھے بابو دے پاس رکھاں بیٹھان اے عرض ڈاکن بار بار نانا جلدی کر اساں کے کلن تے سوار کر عید گاڑے ہلوں بار سب مدینے جا ہلیا ویا آئیں مجھو محبوب تیار چھوا بنی شہزادن کے ایک شہزادو ساجے پلے تے جو کھابے پلے تے ویٹھوا مجھے محبوب کے بھائی بچڑا عرض کرنا نا اسا ہنے بلا چھامے ہتھ وجوں اسا کیڑی شے جو سہارو وٹوں کری نہ پاو مجھے محبوب فرمایو بچڑو مجھی پگ تہاں دے لا حاضر آئے مجھے پٹکے میں دادا ہتھ وجو ان پاسے حسن مجھے پٹکے کے تو جھل ان پاسے مجھے پٹکے کے تو جھل مجھے محبوب کریم پٹکے جو سہارو دیارے اشارو فرمایو سمجھن حسن حسین جو کم ہو اشارو کیاں تو بچڑو اے ماں محمد جی پگ اواں کے پرتیا ماں محمد جو پٹکو اواں دے حوالے آئے مجھے پٹکے جی لج رکھ جو مجھے پٹکے کے سنبھال جو اج جی اواں جا ہتھ پٹکے میں قیامت آئی مجھے پگ اواں کے پرتیا ہے بھائی شہزادا مجھے محبوب جے کلن تے سوار اللہ جا محبوب اٹھا حسن میر حسین شہزادا مجھے حبیب جے کلن تے سوار سجے مدینے دے مانن منظر ڈٹھو سبنی دے زبان ماں نکتو سبحان اللہ سواری بھی بھلیا سوار بھی بھلال مجھو محبوب جے مدینے دی گلی خان ہلوا شاہ صاحب دکے چا آیو کافلو جی طرح مچاری تو سنگاروں سے جی طرح مچاری کود ہنے لکھ لہے تھی لود جی جاتن جتن جی اللہ جو محبوب کریم مدینے جی بازار ماں گلی ماں عید گاڑے اچے پیو اج مدینے جا بیا بار حیران اسا اٹھن تے بھار چڑھے ڈٹھا گھوڑن تے سواری کندے ڈٹھا شیئن تے چڑھے ڈٹھا پر واہ حسن میر حسین اواں جو شان اج تماں رحمت للعالمین جے کلن جا سوار بنیا آیو جڑے مجھو حبیب باہر نکتو بیا اٹھ گھوڑا انہوں نے باہر سوار اچن پیا عید گاہ سب اچن پیا سونے حسین اوڈے ویارو اے حسن بھی ویارو بھائی نڈڑا تو اٹھ ہلدان تو لوڈا کھائیدان لوڈا کھائیدان کرے ہے کرے متھے یہ اٹھ لوڈا کھائیدو آ تو بھائی جا نانے سائیں کے عرض کر لگا نانا تمہاں تو لوڈو کون دا کھاؤ ہے بین دا اٹھ لڈن تھا یہ کرے بار ہے کھا پھر کرے متھے اسی تو سرخا پیا ہلو مدینے جے سائیں پنجے بچن کے خوش کرنے جلا اٹھرا تو لوڈا کھاؤ جی اٹھ ہلدو آ اے اٹھ وانگے لوڈا کھائی من مجا بچہ شہزادہ خوش ہو جن من مجھے نیانی جا بچڑا خوش ہو جن اللہ جا محبوب کریم حضرت امام حسن حسین کے کھیو پیا چن جڑے عید گاہ دے دروازے تے آیا پال کریم ویٹھا بھائی شہزادہ لتھا صحابہ کرام منظر دسن پیا مجھے محبوب کریم ہتھ کھیا عید گاہ دے دروازے تے او مجا رب تو عالم الغیب و شاد آئیں سمیع و بصیر رب آئیں مجا مولا مکھے کیڑا ہے شہزادہ پیارال اے مجا مالک مٹھا جی مکھے پیارال یہ تو دلن کے پنجو پیارو بنا اے ہنن دی محبت انسان دے دلن میں داخل فرما ہر شے دی دل میں ہنن دی محبت داخل فرما اے جے کے ہنن سا پیار کر مجا مولا قیامت ان جا بیڑا پار چل اللہ دے محبوب دعا گھریا اسا کے یقینا وا دعا قبول تھی ویا مجا دی دوستو اج اسا تا پیار کرے رہیا ہوں ان دعا میں اسا گنہگار بھی شامل تھی رہا آئے ہوں
مجھے محبوب جے دعان جو اثر ایڈو چھو. ایک دفعہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی جے اگیاں ویٹھو حسین میں الہی سعادی ویٹھان کے فیصلے وارا کے مجادی دوستو شرعی مسائل وارا الہی غلام مجھے محبوب جا ویٹھان تے ہکڑو شخص آیو ہرنی جو بچو کھنی آیو مجھے محبوب کے عرض تو کرے سونا اے مو تواں جے لا تحفو ہندو آ امام حسن ویٹھو آ عرض تو کرے نانا یو ہرنی جو بچو مکھے عطا فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسن کے او ہرنی جو بچو دئی چھڈیو حضرت امام حسن جڑے گھر کھنی آیو آ ان ہرنی جے بچے سان راند تھو کرے تو حسین دی نظر پیا نجھڑو آ جلدی ونی حضرت فاطمہ کے تو چلے اما حسن وچ بچلو ہرنی جو خوبصورت آ مکھے بھی ایڑو آنے دے تو حضرت فاطمہ تھی پچھے حسن تو ہے ہرنی جو بچو کٹھا آندو آ اما مکھے نانے محمد ڈنو آ ہے پت نرا حسین کے دے حسین بھی تھوڑی راند کرے نانا ماں اے مجھو آ مکھے نانے سائن ڈنو آ جے حسین کے ضرورت آ تنی نانے محمد خواہ وٹھی اچے سن حسین مجا پیارا دوستو امر جے دستت نبوی مسجد سین میں آیو آ نانو محمد ویٹھو آ جوڑندو جوڑندو مجھے محبوب کریم دے مجادی دوستو کند مبارک میں بھاگر تو پائے اے چوے تو نانا جے ادا حسن کے تو ہرنی جو بچو ڈنو آ یہ مکھے بھی ہرنی جو بچو دے مجھو محبوب کریم ایک مسئلے میں آ پان فرمائن تھا حسین وے تو کھے بچو بھرائے تھا جو تو کھے بھی ہرنی جو بچو دیندہ سی تھوڑی دیر بیٹھو وری جو دیر گزری تو تھی بیٹھو نانا دیر نہ کر مکھے ہرنی جو بچو بھرائے دے مریم گلا سا تو دے پٹ صبر کر تجھے لا بھی بچو بھرائیوں تھا پر حسین جی اکھر میں گوڑا چیا جے نظر بار تھوڑو زد کنان روندان من مجھو جلدی کم تھے حسین اکھر میں گوڑا آندا رب کریم برداشت نہ کیا ہرنی کے حکم چو ہرنی پیری بچو بھی تجھو اتے پیتلا اے بیو بچو بھی پینجو محبوب جی دربار میں پیتا دیر نہ کجام دا حسین جی اکھر جا لڑک ہے چھکری پول انیا اکھر میں گوڑا آیا آہل اے ہرنی جلدی پینجو بیو بچو بھی مجھے مصطفیٰ جے بچن تے قربان کر ہرنی بھجدی پئی اچے بچو کھڑی محبوب جی دربار میں آئی آرانا پہری بچو مجھو تمام وٹ آیو آ ہکڑو باقی ہوئے سونا ماں حسین جا کھڑی آئی آیا حسین جو رون اللہ خان بھی برداشت نہ تھو تھیے مجھو بھی حسین سا پیارا ماں توفے طور پر تجھے بچڑے کے ہی پنجو بچو تھی جا تب محبوب کریم ہرنی زیلا بھی دعا بھری جن سا جانور پیار کن جیسا اللہ جا ملاک پیار کن مجادی دوستو جن سا رب جو پیار جن سا مدینے والے جو پیار خدا جو قسمہ انہوں سا جن جو پیار تن جو بنی جہانن میں بیڑو پا تیرا درد میرا درمان تیرا غم میری خوشی ہے تیرا درد میرا درمان تیرا غم میری خوشی ہے مجھے درد دینے والے تیری بندہ پروری ہے مجھے درد دینے والے یہ تیری بندہ پروری ہے مجا مولا دی آزمائی من حسین کے آزما ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات اے مجا مولا تو پنجے عاشق بھالن کے آزمائیں دعا پنجے مومن بھالن کے آزمائیں دعا ماں حسین کے بخ میں بھی آزما انج میں بھی آزما بچن کے معاملے میں بھی آزما جان کے معاملے میں بھی آزما مجا مولا جڑے نمونے سا آزمان چاہی تو سنا آزما تجھے محبوب جو بچو ثابت قدم رہندو مجھے مہربانی فرمائے جا مجھے مکھے توفیق دے جا اے مجا مالک ماں تجھے امتحان تے راضی آیا دنیا بھلے دسے رب کریم سا محبت جو میلو کی ملہائے بوا ہے بیده الملک وهو على کل شیء قدیر کتھا آوا پوچے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین آیا اللہ دے قرآن جی تلاوت کرے رہی ون حسین جا ساتھی اللہ جو ذکر کرے رہی آن ان حال میں جدے بھانگ پئی اچے نماز با جماعت ادا پئی تھیے اللہ جو فرض قضا کون تاکن اللہ جے فرض جی ادائیگی
ਕੀ ਮੈਂ ਦੇਰ ਕੋਲ ਪਿਆ ਕਰ ਤੇ ਦਿਹਾੜਾ ਗੁਜ਼ਰੀ ਆ ਤਾਂ ਮੁਰਮ ਜੋ ਦੀ ਅਚੀ ਰਿਹਾ ਜੁਮੇ ਜੋ ਦਿਹਾੜੋ ਆ ਸੁਬੋ ਜੋ ਟੈਮਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਅਲਮਦਾਰ ਖੇਮੇ ਜੇ ਤਰਫ ਜੋ ਆਇਓ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰਾ ਸਕੀਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਮੇ ਪੈਰ ਹਲੀ ਰਹੀ ਆ ਜ਼ਬਾਨ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਆਈ ਆ ਅਰਸਤੀ ਕਰੇ ਚਾਚਾ ਅੱਜ ਡਾਢੋ ਉਨ ਸਟਾਇਓ ਆ ਸਬਰ ਦੀ ਹੱਦ ਥੀਂਦੀ ਆ ਹੱਦੋਂ ਗੁਜ਼ਰੀ ਗਈ ਚਾਚਾ ਮੁਖੇ ਡਾਢੀ ਉਨ ਲਗੀ ਆ ਡਾਢੀ ਉਨ ਲਗੀ ਆ ਰਸੂਲ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਧੀ ਆਇਓ ਪੁੱਤ ਨਿਆਣੀ ਸਬਰ ਕਰ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਖੇ ਚੂਸ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਖੇ ਪੈਂਦੇ ਵਾਤ ਮੇ ਵਿਝੀ ਬਤੇ ਚੂਸ ਕੇ ਰਾਜੇ ਮਨ ਤਸਕੀਨ ਅਚੀ ਵਨੇ ਮਨ ਕੁਝ ਫਰਹਤ ਅਚੀ ਵਨੇ ਸਕੀਨਾ ਪੈਂਦੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸੁਕਲ ਚਪਨ ਖੇ ਚੁੰਨੀ ਥੀ ਦੇ ਪੈਂਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਸੁਕਲ ਜ਼ਬਾਨ ਖੇ ਚੁੰਨੀ ਥੀ ਦੇ ਅੱਬਾਸ ਅਲਮਦਾਰ ਮਿਲ ਜਾਣ ਸੀ ਮੁੰਜਾ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤੋ ਹਾਏ ਸਬਰ ਸਬਰ ਖਾਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਰੀ ਪਾਣ ਹਿਕਦਮ ਘੋੜੋ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਮਸਕ ਪਾਣੀ ਦੀ ਖਾਲੀ ਖਣੀ ਕਰੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਥੋੜਾ ਅੱਜ ਸਕੀਨਾ ਖੇ ਪਾਣੀ ਜ਼ਰੂਰ ਪਿਆਰ ਬੋ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਉਨ ਖਾਂ ਬਾਹਰ ਅਚੀ ਰਹੀ ਆ ਮੁੰਜਾ ਦੀ ਦੋਸਤੋ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰਬਲਾ ਹਮੇ ਪਾਣੀ ਨ ਪਿਆਰੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਬਲਾ ਹਮੇ ਪਾਣੀ ਨ ਪਿਆਰੀ ਉਤੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਰੀ ਨਿਕਰੋ ਨਿਹਾਰੀ ਚਲੋ ਮੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਖੇ حضرت عباس علمدار مست خیا گھوڑے تے سوار تھی کرے مجھا پیارا نہرے فرات جو رخ تو کرے دے وقت میں نہرے فرات رے ونجے پیو یزید نے ایک دم صلاح کئی جے کڑی عباس علمدار نہر تے پہنچی ہو مست پانی دی بھر جی وئی پانی دی مشک خیمے تائیں پہنچی وئی حسین دے بچن دے پانی پیتو حسین دے ساتھن پانی پیتو ہکڑو یزید دی زندہ نہ بچندو سپنی کے ختم کرے چھڑینا لہذا پانی کے صورت میں امام حسین دے خیمے تائیں نہ پہنچے امام حسین دے سپاہیں تائیں پانی نہ پہنچے پرے پرے کا عباس علمدار تے تیرن دی بارش کیاو مجا کارا نیزا بھالا چلایو سنو عباس زخمی تھیندو رہو آخر میرے فرات تے پہچن میں کامیاب تھی ویو نگاہ کئی تے میرے فرات کنجوں دئی پئی وے ڈورا پوڑ نہیں تے باہر گوڑی میلا کندیل سکائی گا دریا تنجی گا دیند سدی کیا مجھے دریا تم جانور پانی پیا پل بکری پانی پیوں پیل پکھی پانی پیا پل پر افسوس آج محبوب جے بچن جو پانی بندا محبوب جا بچڑا اج زبانو دے کھارے ریان اج علی اصغر دی حالت دسن خان باہرا سکینہ دی حالت دسن خان باہرا دریا کھ گالی پو کرے دوڑا تا تو دے اوچ تو گھوڑے تے نظر پئی گھوڑا پانی وے تو پی وٹھ تو دو کول کروا گھوڑا تو تے پیٹ بھر تے گھوڑو ہچ گند کرے شرم میں عباس علمدار کے جواب تو دے سونا ماں بے وفا گھوڑو نہ ہے ماں گدار گھوڑن ماں نہ ہے ماں حیا ادب وارو گھوڑو آیا سکینہ دی حالت ماں بری تھی آ جیسا ہی سکینہ دی اکھن پانی نہ دٹھو آ جیسا ہی سکینہ پانی نہ پیتو آ ماں گھوڑے تے بھی پانی پین حرام آئے حضرت عباس علمدار ایت نہیں کنارے تا مسک پانی جی بھرے تو رکھے دل میں خیال آیو تو واپسی میں یزید جو مقابلو بھی کرنوا ماں تہکڑو بک پانی جو پیا کچھ تسکین چھے کچھ جان میں طاقت اچے بک پانی جو بھرے مس پنجے وات مبارک کے وے جھو تو آنے ہوا جو ہکڑو جھولو آیو وا ان جھولے میں آواز پیو چے سکینہ جو آواز پہ آیو چاچا پانی تو کول آدئی پر موت دے کھار حیاتی تے سونا ہے او نگدی اس پری کے تو تھو نہیں سجا جے او دیا سنیہا نئی سجلن کھیڈ جا ونی کے چمے چے جا وچاری واتمئی چاچا پانی گھوڑو مسک چھدے دے چاچا پینجو موت دیکھار آخری دھریون پینجو چہرو دیکھارے ون حضرت عباس علمدار جے کلن تے جنے حضرت سکینہ جو درد وارو آواز آیا ڈکن میں آئل پانی واپس کری پیو ہاتھ مجا دی دوستو ڈھلا تھیا پانی کری پیو مسک کھڑی گھوڑے تے رکھی فرما دو شابس گھوڑا سکینہ یاد کرے رہیا سکینہ سدے رہیا جلدی کر گھوڑو بھجے تھو مجا دی دوستو یزید دل رستو روکیو آ پرے پرے خر تیر تا چل لگا پر جڑے حضرت عباس علمدار شدید زخمی تھی پیو ازلی بدبخت ویجھا چل لگا ایک تلوار آئی حضرت
عباس جے کلے مبارک باہ کٹی وئی جی باہ جے سہارے تے مشک رکھی ہی وا جو باہ کٹی حیدر کرار جے بچڑے ہمت نہ ہاری ایک دم بے ہتھ سا مشک دے سہارو نہیں تے کئی نمونے سا محبوب جے بچن تائیں پانی پھچی ونجے ایکڑے بد وقت بی باہ میں تلوار رہی یہ باہ بھی کٹ جی ونی ہے ٹھکری ہے حیدر جے بچڑے ہمت نہ ہاری پنجے ڈنڈن سا مشک کے مجادی دوست جھلے ورتئی پکڑے گھوڑے کھچی شابس گھوڑا ہنے چابک ویا وہی مجھ کٹ جی ویو ول سکینہ جی انہ لاہنیا علی اصغر کے پانی پیانوا شابس تئی ہمت نہار گھوڑو ہلے تو پر مجادی دوستو ایکڑے بد وقت تیر اچھلایو مشک میں لگو مشک ٹوٹی وئی آئل در تے پانی بہار جی ویو حضرت عباس علمدار زخمن ماں چور تھی گھوڑے تا ہیٹھ آیو آ سد تھو کرے ادا حسین پچ جا اج بئی باو ناہل ماں پان سا سہارو وٹبو آ پان سا زین میں جھلبو آ بئی باو ظالمن مجھو کٹے چھنیو ال ادا حسین مجھے جسم کے سہارو دے ماں گھوڑے تا ہیٹھ گری رہو آیا حسین آواز تو دے پر مجھا پیارا ستن دین جی انجا تن دین جی زبان سکرم جا آواز پوچے ہلکو آواز آیو ادا صبر قدم حسین پہتو آیا حضرت امام حسین آیو جو گھوڑے کے ویچو آیو حضرت عباس علمدار کری رہو آ حضرت حسین سہارو دئی پان فرمائے لگا دا عباس علمدار تو جو سہارو ہو اج تو تمو جی چیل توڑے چھڑی مجھے قافلے جے جھنڈے کھڑوارو ہرے کیر بنو او عباس علمدار اج مکھے تو اکیلو چھڑے رم میدان کربلا میں حضرت عباس علمدار جو مٹھو مبارک حسین جی ہنچ میں آ مجھے سو حسین آخری کچہری پہ کرے عباس علمدار آواز نو ادا حسین ہر تو مجھو وارو آیو پویا قاسم گھوٹ جو بھی وارو آ علی اکبر جو بھی وارو ایندو بیل سچن جا بھی وارا ایندا ادا حسین سب لاش تو خے خیمے جے دروازے تے گد کرا پوندا پر مجھو لاش خیمے دے نکھڑی ہل جا اتے ہی چھڈے دے حسین تو فرمایا دا چھو حضرت عباس تو فرمائے ما سکینہ کے کیڑو منہ بیٹھاری دس جنے چوندی چاچا تو تا پانی جلا لو پانی کول آندئی چاچا تو پانی کول پیتو پانی مکھا جلا بکان آندئی ندا حسین ما سکینہ جا دورا پا بدھن نٹھو جایا نیانی چوندی چاچا نہ آخری بولا بولی نہ پانی پیاری مکھے خیمے دے نکھری حل جا مجا پیارا دوستو آن بھی بھارن وارا آیو ادا آج کو بخار میں تو مرے کو بیماری میں تو مرے تا گھر میں کہرام مچی تو ونے پر جئی حسین جو بھا اندر جوان جدو بئی باؤں شہیدن میدان کربلا میں ستو پوا انہ حسین کا پوچھو تو تجھے دل تے چھا گزرے ہوں گو پر متھے نہارے اللہ ہما صابری حضرت حسین حضرت عباس علمدار کے کھڑی خیمے جے پاسے میں تو چھڑے سکینہ تھی پوچھے بابا چاچا عباس کے دا ویو تو حضرت حسین تو فرمائے پٹا کیا مجھے رہارے میں لوچی دو چاچے عباس سا کیا مجھے رہارے مل جو وہ اللہ کے پیارو تھی چکو آ سب ہی پچھن تھا عباس پانی جیلا ویو ہو پانی کو نہ آدھئی پر پان پر کو نہ آئو حضرت عباس علمدار کتھے آ مجادی دوستو نیان نوارا آئو پتن وارا آئو اج پینجے دل تے ہتھ رکھو ان وقت انہوں جے دل انتے چھا گزرے ہوں دو غمینا شاد کا غم کوئی دل نا شاد ہی جانے غمے اولاد کوئی صاحب اولاد ہی جانے حضرت قاسم گھوٹ مجھے سونے حسین کے ساموں آیو چاچا اجازت دے تمام میدان کربلا میں ونجا سونو حسین بھاکر پائے فرمائے لگو قاسم مجھے ادا حسن جی دل جی مراد ہوئی تو تنجو سکینہ سا نکاح تھے شادی تھے پٹ صبر کر ماں حسین ویٹھو آیا ماں تم میں میدان بنایا علی اکبر ویٹھو آ تو مجھے حسن جی نشانی آہی مجھے بھا جی نشانی آہی متا حسن مخے دورا پورے تو مجھے قاسم پٹ خے دو میدان میں موکلو تلواروں لگی تیر لگا پٹ ماں تو خے نتھو چھڑا تو انتظار کر سکینہ سا شادی کجا تاں جو مجھے بھا حسن جی مراد پوری تھے روح حسن جو خوش تھے
حضرت امام قاسم گھوٹ اخر مجا گوڑا گاہے عرض تو کرے چاچا مکھے بابا حسن اکڑو تاری درمی ہو تو باتے بد جے پتا پر جڑے مصیبت دی کا گھڑی اچے ان تے میو تاویز کھولے ضرور پر جا چاچا اج مو سوچو تے ہن کھا ودی کی رخ کرے ایندو ہن کھا ودی کی جو امتحان کرے ایندو چاچا اج مو تاویز کھولے پلوا ان میں ادا حسن مکھے تاکید کیا وصیت لکھیا قاسم پتا کربلا دے میدان میں ادا حسین کے اکیلو نہ چھڑ جا قاسم گھوٹ کربلا دے میدان میں مجھے حسین بھا دی طارت تھی مجھے حسین کے اکیلو نہ کجو مجھے حسین دے بچہ تو کے پرتا تھی پتا پنجی جان دی پرواہ نہ کجا پتا پنجی جان مجھے ادا حسین تا قربان کرے چھڑ جا مجھے پورے بھا حسین کے کربلا میں نہ موکل جو آپ جو جانی قربان کجو ادا حسین ماں پنجے بابے جی نصیحت تے عمل کرے تو کے نہ موکل اس ماں پنجی جان اج میں تو تا قربان کندس حضرت امام حسین سینے سے لگایا قاسم گھوٹ کے تیار کرے مجادی دوستو میدان کربلا میں موکلے انا تھوڑی دیر کان گزری تو سد آیا چاچا پہچ جا ماں گھوڑے تا کری رہو آیا ظالمن مکھے جسم میں اترا تیر ہیا بھالا ہیا آیا چاچا ماں سنبھل جلو نا ہیا مکھے سنبھال حضرت حسین انا عباس علم دا جو غم کل مچوا تا قاسم گھوٹ جو سد آیا مجھا پیارا آیا چلن کی حسین ایت قاسم گھوٹ جا سد آیا ایت قاسم جو آواز آ سن حسین مجدو کربلا جے میدان میں ویو حضرت قاسم گھوٹ جو روح پرواز تھی چکو آہے مجھا پیارا پر شہید زیران جی حسین بھاگر پاتو ادا حسن جی نشانی جی جو آواز نو آواز آیو ادا چاچا حسین مکھے مبارک دے جو ماں پنجے باب حسن جو روح خوش کرے سجو آہے اج ماں جڑے گھوڑے تا کری رہو ہوس ماں ڈٹھو مکھے بابا حسن سنبھارن جڑا آیو ہو بھاکرن میں جلے مکھے زمین تے سنبھاری مکھے مبارک رہی قاسم گھوٹ خوش ہو جی تو مجھے دل خوش کیا اج مجھے ادا حسین تا تو پجی جان قربان کیا ہے حضرت امام حسین حضرت قاسم گھوٹ جو لاش تھو اچھی مجازی دوستو حضرت عباس علمدار دے لاش دے پاسے میں سنبھارے یہ لاش مجازی دوستو لین تے لگن آیا حضرت امام حسین جن جے اکھ میں گوڑو نہ ہے سخت امتحان پہ ہلے رب فرما حسین اکھ میں گوڑو بھی آیو امتحان میں پھیل تھی ویندے حسین پنج اکھن جے گوڑن کے روکیو ویٹھو آ سخت امتحان ہلی رہو آ مجا پیارا دوستو اترے میں حضرت علی اکبر آسامو آیو جے کا ہو بہو رسول اللہ جی تصویر جنے حضرت علی اکبر کے مانو بھی سنا ہا سبحان اللہ چاہ دا ہا رون دا ہا محبوب یادی دو ہو اج علی اکبر جنے سامو آیو مجھے سونے حسین سینے سا لگایو پتر کیڑا تیاری بابا جڑا قاسم گھوٹ ویو جڑا عباس علمدار ویو حضرت امام حسین سنے سینے سے لگا پاڑ فرمایو علی اکبر تو تا نام محمد جی یاد گیری آہی تو تا رسول اللہ جی تصویر آہی سونا انہیں گھڑی لگا دیا تو کہ دسنا ہوں تو انہیں نہیں دی دیا نام محمد جی سکتو میں لاہی دا ہوں بچلا تو میں آرام کرما تو خی موکلن سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قیامت جی لیارے مطا دورا پولی حسین مجھے تصویر رکھے میدان کربلا میں موکلے مجھے تصویر رکھے تیر لگا مجھے تصویر کے نیزہ بھالا لگا مجھا سونا اکبر تو ترس ماں پڑھو پیتو بنا تجھے پارا ماں کو میدان میں نکرا علی اکبر تو عرض کرے بابا ماں یہ کیے بیندس مکھے بھی نانے محمد جادو را پاتا سجل حیدر قرار جادو را پاتا سجل خاتون جنن جادو را پاتا سجل مکھے بھی دو را پا دیدا شابس سی علی اکبر اللہ سالم جو جوان پت کربلا جے میدان میں خیمے میرے تو رہے اے بابے پڑے حسین کے میدان کربلا میں موکلے بابا یزیدی چھا چندا دین جا دشمن ڈورا پا دیندا اوے ٹٹھولی مذاق کندا بابا ماں وی جس میدان کربلا میں حضرت حسین فرمایو پٹ جے کری تو نتا جان قربان تو کرے تہلیا سینے سا لگائے حسین مٹھے دے چمی ڈھوڑے سکینہ باہر نکری پوچھے تھی ادا علی اکبر کیڑا تیاریا مدینے تو ونی نا ادی سکینہ میدان کربلا دے تو ونا تنیانی پیچھے ادا علی اکبر اتا قاسم واپس تو نہ موچو عباس علمدار تو نہ موچو ایڈا جے کے دی ونن تھا سے موٹی کو نہ تھا چل تو بھی ایڈا جو رکھ پہ ہوا ادی سکینہ دعا کجا ماں با پنجے پوڑے باب حسین تا نانے محمد جے دین تا جے جان قربان کر دیلا تیار تو آیا مجھا پیارا دوستو انیا گال بول حلے پئی علی اکبر جی مہار مدینے دے تھیا تا جھنڈکار نکری رہی حسین فرمایو علی اکبر پٹت جیو آہی میدان کربلا جی دہشت دس
ॾिसी तलवारनि जा चमका त ॾिसी मेज़नि भालनि जो उछलाऊं ॾिसी डिॼी वियो आहे त बाहूं ॿधी अर्ज़ कई बाबा मुंहिंजे जिस्म में तो हुसैन जो खून आहे मां डिॼण वारो न आहियां अलीअ जा बचड़ा आहियूं हैदर करार जा बचड़ा आहियूं हैदर जो खून पंहिंजे रगनि में आहे बाबा पर अॼु मदीने ॾे जो महान थी त मूंखे अदी सुगर यादि आई आहे जंहिंखे बुखार जे हालत में छॾे आया हुआसीं पर जॾहिं मूं मोकिलायो हो त अदाली अकबर जल्दी वर कजो जल्दी मोट जो मूंखे इंतज़ार रहंदो बाबा अॼु मूंखे अदी सुगर यादि आई आहे मां त करबला जे मैदान में वञा पियो मोटण मुंहिंजो कोन थींदो पर अदी सुगर ईंदे वेंदे खां पई पुछंदई अदा असांजो को काफ़िलो अवां ॾिठो अली अकबर को ॾिठव घोट ॾिठव चाचा अपास अलंदार ॾिठव बाबा ईंदे वेंदे खां पई पुछंदी सभिनी खे ईअं पई चवंदी मुंहिंजी दुनिया में अचनि पर अञा कोन आया मोती दुनिया में अचनि पर अञा कोन आया सजन हरम सगोरा अचनि पर अञा कोन आया पाण अञा कोन आया रहो कोई न कैसे वञा मां भॼ कीरा अञा कीरा मां सॼा सावण सियारा अचनि पर पाण अञा कोन आया सीने में तीर लॻल आहे छिके जो तीर खे ॿाहिरि कजई खून जो फारो निकितो रम जी लहर चढ़ी रूह ते पाबंदी आहे मुंहिंजा दी दोस्तो रूह ते पार करण ते पाबंदी आहे हुसैन इहा लहर जेका गम जी आई बर्दाश्त जो कई उनजो असरु एतिरो थियो जो टोटल वार मुंहिंजे सोने हुसैन जा छा थी विया
تو تلوار ہے چھاتی دا علی اکبر جو لاش کھڑے تو پر لاش نوجوان پتہ جو کھڑے رہے تو حسین غمن ما چور چور حسین صدمن ما چور چور لگو پہا لاش کھڑے تو کھڑے کون تو صد تو کرے آئے کو حسین جی مدد کروارو آئے کو اج علی اکبر جو کانجی چنوارو آئے کو اج ارنا سالن جو بچلو کھانوارو تو مجھے محبوب آواز رمو حسین پریشان نچی ماں محمد اچی جو آیا خاتون جنت آئیا پتہ ہے درے قرار آئیو آ اج سب ہی تم جو میدان دسن آیا تجھی محنت تم جو امتحان دسن آیا حسین آنے تھوڑی دیر باقی رہ جی ریا پتہ ہور تو کھے پیون سن اج ملائکن جو نگاؤں تو دہل جانورن جو نگاؤں تو دہل اج سجی جہان جگ جو نگاؤں تو تے لگی پیون اج رب قریب جی نگاؤں گاہب تو دیا میں لوڈ سی رہا ہوں حسین فکر نہ کر جان موت پہچن وارو آئی جان تو کھے کامیابی جو مبارک من جو جان تو کھے تاج پہرائے ویلو پتہانے باقی تھوڑو صبر کر سب تو جو بیرو پار چھن وارو آئے حضرت علی اکبر جو لاش کری مجھے سن حسین خیمے تائی آئے وا داری بھی اچھی آ مچھو بھی اچھو آ سکینہ سمینے کال چی دبابو حسین آیا کیرا تھوڑی دیر میں وار اچھا چی آ اچھی بھاکر تھی پائے بابا ادا علی اکبر کچھے چھڑے آئے بھائی تو فرمائے نیانی علی اکبر بھی قسم گھوٹ جے پاسے میں آرامی آئے جتے عباس علمدار آرام پہ کرے زمین کربلا پر فاطمہ کے پھول بکھرے ہیں شہیدوں کی برکت سے یہ پورا جنگل مہکتا ہے شہیدوں کی برکت سے یہ پورا جنگل مہکتا ہے فرمایو یزیدیو اللہ کے ماں حسین ماں خطرو ہوں دو اللہ کے علی اکبر ماں خطرو ہو اللہ کے قاسم گھوٹ ماں خطرو ہو اللہ کے عباس علمدار ماں خطرو ہو اے ظالمو اے یزیدیو علی اصغر بھک پانی جو پی تمہاں کے تلوارو تمہاں کے تلوارو نہ ہوں دو تمہاں کے نیزہ بھالا نہ ہوں دو اے معصوم بچلو جن جو ہرے تلپن بھٹکن سا گھر چھو نہ چھو بنے ظالمو ہے اللہ دے رسول جو بچلو آئے ظالمو ہاتھوں نے جنت جے باغ جو غلہ ہن جی حیاء کرو ہن تے رحم کھاؤ اللہ پہنچے ہاتھوں سا ہکڑو بھک پانی جو ہن جے بات مبارک میں رجو تو کچھ نکھے سکون تھیے بجائے پانی جے بھک دے بجائے پانی جے سرک دے مجھا پیارا ہکڑے ظالم تیر کمان میں بھرو علی اصغر معصوم تے نشانو بنائے بچو اگے پھٹکے تو اچانک مجاہدی دوستو نازک گلے میں تیر لگو بس ہکڑو پھٹکو کھادئی روح پرواز تھیو سونے حسین جو سجو سینو داڑھی مبارک جکا اچھی تھی سا وری داڑھی گاڑی تھی پئی خون جو فارو نکتو سونے حسین جا وار گاڑھا تھی پیا رت مجھے حسین جے چہرے کے گاڑھو کرے چکو ہو اکھن تا رت ہتا ہے مچھے نہارے عرض تو کرے مجا مولا اج تو ڈسی رہو آ تو جی ماں بطن میں ماں علی اکبر بھی کوہنو ماں اصغر خے بھی تیر ہرایا مجا مولا تو جی ماں پچے خادل قاسم گھوٹ کوہنو رہ چوایا عباس علمدار کوہنو رہ چوایا لیکن اکھ میں گوڑو نہ آئے آ مجا مولا جی حسین کے مرضی آزما جی امتحان وچھی جی وچھ ماں حسین آ گزرے ہوں گو بیدن سے گورم پہ سونے حسین دے سینے تے دل تے چھا گزرے ہوں گو جی وقت میں معصوم مچلو جن جے گلے میں تیر لگل ہوئے مجھا پیارا خیمے میں آئے سفر بھی ہوئے باوجود جبلن کی ہویا پر مجھا پیارا تو بھی انسان آ تو بھی مجھا دی دوستو دل سے رکھا ہوں اما آسا بھی اولاد وارا ہی ان ٹیم میں چھا گزرے ہوں گو پر قربان ان کے صبر تھا ان اللہ ما صابرین سب ہے کبے خے نصیت اٹھا کر اللہ صبر وارن سا گڑا صبر کرو حضرت علی اصغر بھی شہید تھیو مجھا پیارا ہانے کیرا امام زین العابدین جکو بیمار بخار میں آ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ اج سنو حسین خیمے میں اندر لگے آئے کپڑا رت میں ٹمن تھا پیا اندر لگے آئے تو بیمار زین العابدین بسترے تاں اٹھو بابا حسین تلوار رجا اگ میں نون جا ماں بیمار زین العابدین بتو تاں قربان تھی تو چاہا حضرت حسین بھاکر پاتو پتر تو صبر کر تجھے نسب مجھا مجھے خاندان حلندو تجھے پچھے ماں مجھے حسب نسب حلندو تو بیمار زین العابدین تو بسترے تے آرام کر پتر تو تے میار کانے کا ایسا جو کافلو سنبھال دا ان کافلے کے مدینے پہچائے دا نانے محمد کے اکھن جو حال ونی بدھائے دا تسول حسین اللہ اللہ جے رسول جے محبت میں کلو ودو نازک مرحلو برداشت کرو
کیڑا وڈو امتحان برداشت کیو پیارا دل عابدین اے سب گل نانے محمد کے ونی بدھائے جا ونی مدینے میں اے مجھے سجو احوال کجا تو تکلیف نہ کر پٹ حضرت امام حسین بخار والے بیمار زین العابدین کے جنے سینے سے لگایو باوجود صبر دے مجھا پیارا آریان میں ڈھنکا نوچی ویو رون جو آواز بلند جو حسین فرمایو ان اللہ ما صابرین صبر کرو بس ہانے میدان ختم تھن وارو آ نجی ضرورت آ بس ہنن کے نجے رت جا پیاسین نجے رت جی ہنن کے ضرورت آ لہذا زینب جئی جوان جو خون نجے خون میں آ نجے جسم میں آ ان حیدر قرار جو رت تجھے جسم میں بھی آ ماں ان جو پٹایا تو تو نیانی آہی بہادر آہی زینب دل نہ ہار جا ان قافلے کے مدینے پہچائے لو اے توکھے پرتان اللہ دے حوالے اواں اے زین العابدین دے حوالے تو انہوں میں بدی آ اے قافلو ستائل تجھے حوالے آ مجا پیارا دوستو یہ لفظ چاہی پان ہٹی حضرت سکینہ دے آیا سکینہ چبڑی پئی گلے میں بھاکر وجی کنج میں بھاکر گلا چوپا ہے بابا حسین تم کرا جدا علی اکبر میں ایڈا لڑن جا جدا قاسم گھوٹ میں ایڈا لڑن جا حضرت حسین کے جڑے بچڑی بھاکر پاتو آ ان ٹائم میں چھا گزرے ہوں دو تاریخ بیان نہ کرے سکے مجھے حسین پیشانی تے چمی دی پان فرمائیں سکینہ سکینہ صبر کر تو اللہ دے حوالے آہی زینب دے حوالے آہی شہر با مجھے حوالے آہی پٹ مکھے دعا کجا جڑا علی اکبر ویو اڑا ونجنی پوندو جڑا قاسم گھوٹ ویو اڑا ونجنی ہی پوندو جڑا علی اصغر ویو اڑا ونجنی ہی پوندو جڑا عباس علمدار ویو اڑا ونجنی ہی پوندو حضرت سکینہ رضی اللہ تعالی عنہ بھاکر پائے مجھے حسین کے وہی رہیا بابا ماں تو توکھے کول چھڑین جس مجھا پیارا پیار دئی مجھے سونے حسین دل آسا دئی حضرت زینب جے ہنجن میں نہارو آ حضرت زینب حضرت شہر بانو دے حوالے کئی پان باہر نکری فرمایتی ادا حسین سبنی کے پگو تو بدھائے روانو کیو سبنی کے چیل تے پٹکا تو بدھایا سبنی کے گھوڑے سوار تو کیو ادا حسین ماں تو جی بھین ماں مجبور بھین ان علی جی نیانی آیا جن جو تم فرزند ارجمند آہی ماں ان بہادر حیدر قرار جی آیا ہمت ماں کان ہاری آ حسین وے جو تھی تج ماں تو کے پٹکو بدھی روانو کیا اج ماں تو کے چیل تے پٹکو بدھا ماں تو کے گھوڑے تے سوار کنجے سے مجھا پیارا حسین تیار چوا تیار تھی جرے گھوڑے تے سوار چو تے سکینہ حضرت شہربانو جی ہنج چھڑیا بابو پک ونی رہوا گھوڑے تے سوارا مجھا بھی دوستو پچھا چی بھی رہیا ہے گھوڑے جو کم دے ہے چا حسین تو فرمایا گھوڑا جلدی کر متا سفر ہتھر ماں نکری ونے پوئنتے ہنے نہار لونا ہے گھوڑا شابستی اتے وچی حل جتے علی اکبر ویو جتے قاسم گھوٹ ویو جتے عباس علمدار ویو مگر گھوڑو کم دے ہے چھنوائیو ویٹھو اب بیٹھو آ گھوڑو حل جو نالو کو لٹھو رٹھے مجھا پیارا دوستو حسین تو فرمایا گھوڑا چاچی ویو تھئی مکھے ہانے یہ تازہ پھٹ یاد نریار بار بار مکھے بچن جا لاشا لدے کھار مکھے جلدی میدان کربلا دے وچی حل گھوڑو متھو متھے نتھو کھنے مجھا پیارا مگر گالھان دی ہمت گھوڑے میں نہ ہے گھوڑو پوئیتے تو نہارے حسین مڑی جو نہارے دا سکینہ پویا بیٹھیا ہے سد پی کرے گھوڑا ترس جمع کے بابے جو چہرو ڈسل دے ماں پنجے بابے جی سکا نہ کان لا تھیا بابے جو چہرو ڈساں بابے جو منہ ڈساں گھوڑا ماں سکیلا جی منت بدھ جا بابے کے ای نم کھا جدا کجا دھار نہ کجا حسین لہی آیو بھاگر تو پائے پٹ صبر جی حد تھی دیا حد کا قصو چلدو پہ ونے سکینہ مکھے دعا کر پٹ قیامت جے ڈیارے ملندا سی کیا مجھے دہارے میں لو تھی دو پتہ ہنے لو نہ مکھے روان دی کوشش کر مجھا پیارا ان ٹائم میں تا فیصلو کرو چھا منظر ہی دو سفر جیب کا حد تھی دیا جی وقت میں سکینہ پنجے بابے کے بھاکر پاتو اندرہ رون جو آواز آئے عباس علمدار جو باہو کچو پیون شہید گیران عباس علمدار جے زبان مبارک میں آواز آئے سکینہ پنجے بابے کے اجازت دے پٹ
پنجے بابے کے اجازت دے حضرت سکینہ پوئتے ہٹیا حضرت زینب سنبھالو امام حسین سنو گھوڑے تے سوار تھوا اج نانے محمد جا روح لی آیا خاتون جنت آیا ابا جادی دوستو سنو حسن المصطفیٰ کربلا جے میدان میں آیو حسین اج تجھی بہادری ڈسن آیا ہوں پٹ اج تجھو امتحان ڈسن آیا ہوں مجھا پیارا مجھے محبوب جا غلام بھی آیا ہے اج ہور دروازہ کھولے اج دریو چلن جو کھولے حسین جو مقابلو دسن جو پیو اللہ دے ملائکن جی توجہ اج کربلا دے آئے مجھو محبوب میدان کربلا میں تھی بیٹھوا حسین گھوڑے تے سوار دی شابت گھوڑا حل گھوڑو حلوا میدان کربلا میں حسین جی سپو کا وٹھی اج جمعے دی نماز تائیں لاشا پہ کھیا رتما کپڑا تمن تھا پیا مجھا پیارا وار رتما گاڑھا لگا پیا سد کئی یزیدیو پوئتے چھاجے لا پیا چو اگتے اچو مجھی ہی ضرورت آما پڑو حسین میدان میں آیو آیو علی اکبر جو بابو آیو آ عباس علمدار جو بھاج میدان میں آیو آ اصل امتحان تم جو تھی رہو آ وے جا چو اچو اچو مقابلو کیو مجھے سونے حسین گھوڑو میدان میں جھوڑایو آ بکر نواگر پوئتے تھا بھجن اللہ جو شیر کربلا جے میدان میں مجھا پیارا آوازوں لگائی جو رہو ایک یزیدی اگتے اچن جیلا تیار نہ ہے مجھے سونے حسین کاور جو نہار فرمائے تلوار جو ہلائی آ کئین کے مجھا پیارا جہنم رسید کیائی تلوار حسین جی جو ہلی آ رب کریم فرمائو حسین جی جنگ حسین جی تلوار کیا مکائی کان بھیندی علی جو بہادر بچلو آ حیدر جو خون سندس جسم میں آ کدے بھی حسین جی تلوار رکن دی کان کا او بانگا بانگو جو موزن بانگو جو حسین کے نماز یاد ریارو نماز جی محبت یاد ریارو ورنہ حسین جی پوئتے ہٹنے ہٹے دنیا مری ختم تھی نہیں دی حسین جی تلوار بیان میں واپس نہیں دی زیادہ بانگو ریارو بانگن جو آواز آئے کربلا میں اللہ اکبر جمعے جی نماز جو ٹائم بانگ آیا حسین ڈٹھو امتحان سکتا نماز پہری پڑھا پو تھوڑی جہاد کیا پان گھوڑے تا لٹھا میان میں تلوار وجی مجھا پیارا سجدے جیلا نماز جیلا ہے چایا شمر لئیل موکو پاتو سونے حسین جے سینے تے سوار چوا او سینو جے کے محبوب کریم جو چمیل ہوئے اوے رخسار دلتے محبوب چمیل جو اوے چپ مبارک جے کے مجھے محبوب چوسیا اج حسین سنو کربلا جے میدان میں تھی ہے چھگروا شمر لئیل سینے تے چڑی خجر تھوک دے حسین تو برمائے شمرا حیا کر کیڑے حسین جے سینے تے چلو آئی ماں بابو بجے کلن جو سوار آیا بے حیا تو کون پڑھوا بڑھوا اے او سینو جے کے رحمت وارو نبی چمیو نی دو ہو اے چپ اوے ال جے کے رسول اللہ چمیو نی دو ہو اے اوے گلو ال جے کے خاتون جنہ جو چمیو آئے لو اے در اقرار بابے جو چمیو آئے لو اے مجھے بابو بجے آسکن جو چمیو آئے لو اے بے عدب حیا کر مجھے سینے تا نہ ہو لیکن اوے حیا عدب سب چھڑے چکا ہا حسین فرمائے تو جے حیا نتھو اچائی تب بے عدب تھوڑو لو مخے سسی سجدے میں رکھ دے اج پیشانی سجدے میں رکھ دے امتحان لگو پیوا متا جمعے جی نماز قضا تھی ونے رب دورا پڑے حسین نماز قضا کرے آئے آئی جمعے جی نماز پڑی کون آئے آئی شمرا اے تو محلت رے ماں پر جو متو سجدے میں رکھا شمرو لتھو آ حسین پہ جی پیشانی سجدے میں رکھی عرض کرو مجا مولا وزو اساں کئی نمازوں نماز پڑھی زمین تے ہتھ رکھی تیمم کرے گھر نماز پڑھی مولا جی پانی تے تن دن کھان بندو آئے زمین رت خان سوا کاہلی آئے کھان جیتے تیمم کیا مولا شہاد تمہارے رت ساج وزو کرے تم اج اس کے جی ایری نماز تو پڑھا جو کیا متائی عاشق حیران ہوں گا مجھا پیارا حسین سر سجدے میں رکھو شمرے لئی رمتا خجر حلائے وا حسین شمرے لئین مست تھا خنجر کی وار میں میرا حسین مست تھا دیدار یار میں اج سارے جہان جائے
جی مخلوقات حسین جے سجدے کے پیار سن زندگی جو آخری سجدو مجھے حسین جو رب جی دربار میں تھی رہا اج سبنی جو لگاؤں حسین دے ان اج نورو مپری غلمان مجا پیارا سب حسین جے نے سجدے کے دسی اکھن ما گوڑا واہ ریان اج جن روئی ریان پکی پرند روئی ریا اہل ولتن روئی ریان حضر بتاہ دو برمد آسمان رترنو مجھے حسین جرے سر سجدے میں رکھو سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سنے حسین سر سجدے میں رکھی ارو پہ کرے مجھا مولا مجھے جڑو حال ہو ماں تجھے امتحان کے برداشت دے وا مجھا مولا نانے محمد جے صدقے میری مجھے امتحان کامیاب کجا مجھے امتحان کے قبول فرمائے جا مجھے شہادت کے قبول فرمائے جا سنے حسین سر سجدے میں رکھو آئے مجھا پیارا وہ سجدو کیا ہی جی سجدے تے رب کے نازا مدینے والے سائیں کے نازا سمرے لئین حضرت امام علی مقام کے کھنجر ہنی متھو مبارک دھڑکن دھار کرے چلو مجھا پیارا دوستو خوشی میں سب نچن لگا ٹپن لگا حضرت حسین بھی شہید تھی ویو گھوڑو حسین جو زخمی حالت میں بیٹھو آ موٹی ویو خیمے دے موٹی ویو حضرت بی بی زینب گھوڑے جی ہنکار بدھی آ فرمائی سکینا ذرا ہنجما اٹھ تجھو باب حسین آیو آ بسم حسین آیو آ جے کری پار باہر نکلے گھوڑے جی ہنج خالی آ مجھا عزیز دوستو گھوڑے جی سنج خالی پیا پٹھی خالی آ حسین کونے کو سکینہ تھی پوچھے پوپی زینب بابا حسین کے آیو گھوڑو آیو آ بابا حسین نہ آیو علی اکبر ویو پر موٹی تا آیو عباس ویو پر موٹی تا آیو موڑ ٹھوسی بابا حسین وری موٹو ہی کون بابا حسین کے نہ ہوئے حضرت بی بی زینب وڈی چادر کھیا پردے میں اچھی کرے القصہ گرتی پڑتی گئی فوج کے کری آیا نظر نہ فاطمہ کا فاطمہ زہرا کا ماجبی چلائی راہ دو مجھے اے دشمنان دی وہ ابن فاطمہ میں زہرا کی جائی ہوں آخری دار آخری کی تمنا میں آئی ہوں پر میدان کربلا میں آئیا مجاوی دوستو بزرگو مگر ان وقت قاتل تو اس طرف کو قاتل تو اس طرف کو سرے پاک لے چلا تفلے زفر بجانے لگے دشمن خدا رکھ کے کٹے گلے پہ گلا یہ کیا کلام نہ اپنی کہی نہ میری سنی ہو گئے شہید تم ہو گئے شہید میں برباد ہو گئی حضرت بی بی زینب میدان کربلا میں پردے جی حالت میں آیا سونا حسین دین جا لاشا تو کھنی آئے تجھے لاشے کھڑ دیلا بھین زینب کربلا میں آیا پر بھر میں بیٹھیا مجھا پیارا اتر میں سکینا حضرت شاربانو کھچنا ہے بجدی پیتے کدے پپی پپی کدے بابا حسین جو پکارو کندی میدان کربلا میں میانی نکری پیا سیدھو جو باب حسین تے نظر پیا سونا حسین میدان کربلا میں لیٹو پیوا اگے مجھا پیارا روز رات جو بابے جے سینے تے سمناری سکینا جی جو آئی تے شہید بابے جے سینے تے متھو رکھی آرام کرنے لگی متھو سینے سے لگائے سمن جی کوشش بھی کرے تو مجھے سونے حسین جے جسم آواز آئے زینب سکینہ پڑتی تھی سکینہ مجھے سینے جے سمن جی آ دیا سکینہ کے پیجے سینے تے سمار جا سکینہ کے پان کا دھار نہ رکھ جا سکینہ کے رار رون نہ جا مجھا پیارا دوستو حضرت بی بی زینب حضرت امام حسین جے جسم مبارک تے ہتھ رکھی پان عریضو تھی پیش کرے پیارا بھا حسین مکھے دورا پو نہ رجے تو مجھے بھیڑ مکھے کفن کول پہرائے شہیدن کے کفن کول پہرایا اج بغیر کفن جے میدان کربلا خاتون جنت جے گلن سا بھر جی روا او مجھا پیارا حسین کتھوں لے آوا کفن میں تیرا کتھوں شہر مدینہ دورے پردیس وچ بھین تیری مجبورے ادا حسین اج کفن موت کونے جو ماں تو خے کفن دیا علی اکبر خے پہرایا زین جیڑو حالا مجھے چادر حاضرہ
جے والے مجھے پچھن والا اچی جان نانو محمد متھوا خاتون جنت اچی ویا حضرت حسن اچی ویا بابو علی اچی ویا مجا وارس اچی ویا اہل سو زینب پنجو قافلو سنبھال مجا پیارا دوستو حضرت زینب سکینہ کے وچی وری خیمے میں آئیا میدان جو میلو تو ختم تھو پر یزیدن جو مایوں پانی بھرے آئیو بی بی زینب کے پانی پیش تھوں کل حضرت شار بانو کے پانی تھی پیش کل زینب ہانے پانی پی حضرت زینب تھی فرمائے ہرے زہر کھڑی چوہا اساں جا کنجر جوان کس جیرا اساں جا جوان بچرا اواں بے دردی سے قتل کیا ہانے پانی جا پیالا تھا پیارو ارے وقت پر کافی ہے قطرہ آب خوش ہنگام کا جل گیا کھیت برسا نیت تو پھر کس کام کا ہانے تھا پانی پیارو جڑے اساں کا حسین بھی جدا تھی لوا اساں کا علی اکبر جڑا بچڑا جدا تھی لا علی اسگر جڑا معصوم شہید تھی لا قاسم گھوٹ جڑا جوان شہید تھی لا عباس علمدار جڑا جوان تاک تو شہید کرے چھڑیا ظالمو ہانے کیکھے پانی ورندو مایو تنگ چوکن تے خیمے میں بیو جے کے مری جانی ہو اوے چوان لگو زینب بس جو کو چھو اللہ کے منظور پر ہانے پانی جو جھک پی حضرت بی بی زینب پیالو کھڑی سکینہ کی تھی دے سکینہ تو پانی پی سکینہ تھی عرض کرے پفی تو پانی پی تو خے انہیں زیادہ ہوں دی تب پفی زینب تھی فرمائے پتہ مونان محمد خواب دعا تا ننجن تے شفقت کجے ننجن بارن سا پیار کجے اج پیری حق تو جو آ تو مجھڑیاں پیری پانی تو پی سبحان اللہ مجھے بابو بجے بچرن جی تعلیم تنہارو جنہیں حضرت بی بی زینب یہ لفظ چیا تو سکینہ پیالو پانی جو وچی ونی علی اصغر دے پیہے دے بیٹھی علی اصغر اتا اٹھ پانی پی پپی زینب دی جے تے نندن جو حق ہوں دعا نندن تے رام کجے ادا علی اصغر مات ودی آیا پر تو نجڑو آئی اٹھے جو تو کے پانی پیارا ان پانی جلا تو پیگے میں تڑ پیو آئی ان پانی جلا تو ہوتا جی تکلیف دیتی ادا علی اصغر آج اٹھ مکھے تو تے ترس آئے وا مکھے تو تے رام آئے وا ماں مدلی آیا تو اٹھی پیری پانی پی تو ماں سکینہ پیمیس سکینہ جنے یہ لفظ بجا دی دوستو ادا کیا جانورن جے روح جا آواز آیا ونٹرن جے روح جا آواز آیا جنن جے روح جا آواز آیا سکینہ سجے کربلا وارن خیروارے لدھو دی وقت میں علی اصغر جے مچھا پیالے جھلے بیٹھی ادا علی اصغر اچھ پاری آئے ہوا ہے جہی پاری جلا تو پی زینب خے پہ صدق گئی شار بانو خے پہ صدق گئی وہ پاری آئے ہوا ہے اچھ دو خے ماں پاری پیارا مجھے دوستو مجھے بابو مجھے بچڑن اللہ جے دین دیلا اللہ جے محبت میں مجھے دوستو پنجو سب کچھ قربان کیو سونے حسین پنجا کنجھر پٹ کوائے ویٹھو اے مجھے پیارا دوستو اج دل تے ہتھ رکھو بچن وارا ہو آن جا جوان پٹ ہیں نندا بار ہیں اج پنجے بچن دے نہارے تو مجھے ذرا حسین سونے دے نہار جو جن جے نظرن جے سامو علی اکبر تڑپی رہے ہو جن جے نظرن جے سامو حضرت قاسم گھوٹ تڑپی رہے ہو جن جے نظرن جے سامو عباس علمدار ترسی رہے ہو جن جے نظرن جے سامو حضرت زینب جا اکھن جا کارا تڑپندے رہا مجا پیارا دوستو لیکن حسین صبر کیو حسین اکھ میں گوڑو نہ آندو مجا دی دوستو ہتے ایک سوال تو پیدا تھے کہ میدان کربلا میں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیلا نہر فرات جو پانی وہی چھونا آئے ہو حسین جیلا زمین میں پانی چھونا نکتو حضرت اسماعیل علیہ السلام پھڑی ہئی تے زمزم جو پانی نکلی آیو انیا تائی پیو ہلے حسین جیلا کھو ننکتو حسین جیلا چشمو ننکتو گھنا مانو یہ سوچی دان ماں تاں کے جواب نیا اللہ جو قسم جے کنی مجھو حسین میدان کربلا میں زمین کے پیر ہنی حکم کرے ہا تو پانی باہر کر زمین پھاتی پہ ہا زمین ماں پانی باہر اچے ہا مجھو حسین نیرے فرات کے حکل کرے ہا تو قدمن میں وہی بنے ہا ارے مجھو حسین تو حسین آ مدینے والے سائی جے غلامن جے حکم سا زمین ماں پانی باہر آیا ون ہلی پیا ہا مجھے محبوب جے غلامن جے اشارے تے کھو نکری پیا کھارا کھو مٹھا تھی پیا یہ تو مجھے محبوب جے کلن جو سوار ہو پر امتحان ہوئو حسین کے منع ہوئی حسین دعا بھی نہ ہے گھرنی زمین خان نہ ہے گھرنو نارے فرات خان بھی نہ ہے گھرنو یو رب جی رضا تے تو کھے راضی رہنو آ امتحان جو مرحلو تو کھے ایم ملحانو آ رب جی رضا تے حسین راضی ہوئو ورنہ مجازی دوستو حسین حکل کرے ہاتھ نارے فرات خیمن ماں وہی بنے
پانی جا چشمہ نکری اچن ہا پر امتحان جو مرحلہ ہو مجھے سونے حسین ان امتحان میں ثابت قدم تھی کرے امتحان کے جیتو اج قیامت تے حسین جو نالو زندہ رہندو حسین جو ذکر ہلندو رہندو اج مجھا پیارا ہنن دین میں چا ہوئے بھی مجھے سونے حسین کے کروڑن دے تعداد میں قران جا ختمہ تھا ملن کروڑن دے تعداد میں مجادی دوستو ہڑا ذکر جو محفلوں چھ ملن کروڑن دے تعداد میں صلاتوں چھ ملن کروڑن دے تعداد میں ثواب تھا ملن اے چھا اللہ دے محبت جو نتیجو آ اللہ دے محبت میں امتحان میں سونے حسین مجا پیارا دوستو پنجا بچا پنجا پنجا بچا پنجی جان قربان کئی اج مجادی دوستو حسین جو نالو زندہ ہے یزید جو نالو ختم تھی چکو مری مٹی چکو حسین اج بھی زندہ ہے حسین جو ذکر اج بھی زندہ ہے اج بھی جاریہ قیامت انشاءاللہ جاری رہندو اللہ تعالی دی ذات چل سونے حسین دی شہادت دے صدقے حسین دے بچن دی شہادت دے صدقے اواں جا اساں جا ہن گوٹھ جا سجے ارپس گردائی جا خصوصا جن جوانن ہن جلسے میں حصہ ورتو ادا محمد سلیم مجاہد دوستو جن دی نگرانی میں جن دی سربراہی میں بین وچارن سبنی کم کیو ہے ان سمیت ادا محمد سلیم سمیت یا جے کے بھی جوان پوڑا نندا وڈا جن بھی ہن پروگرام حصہ ورتو دل سے مجھے دعا ہے سونے حسین دے صدقے میدان کربلا دے ان رت دے صدقے جو کو علی اکبر دے جسم جو آج کو علی اصغر دے جسم جو ان رت دے صدقے انشاءاللہ اللہ پاک تواں جا بیڑا پار فرمائیں دو جڑا تواں جا پیر ہوندا اونا خیر ہوندا اللہ پاک اسائیں تواں کے دین و دنیا دی نعمتن کا مالا مال کندو دین و دنیا دی پریشانن سا دور رکھندو اللہ سے تواں سا سبلی تے آباد اے سرشاد رکھے جے کے آیا اے ہتے تے ویٹھا اے جے کے ہلیا سبلی جو خدا خیر فرمائے مجاہدی دوستو کل کائنات دے مسلمانن جو اللہ خیر فرمائے